बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इक़्तिदार रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद इस्लाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, इलेक्शन इलेक्शन इलेक्शन, कौन इलेक्शन लड़ेगा कौन नहीं लड़ेगा, आजकल इन्हीं पे फैसले हो रहे हैं। एपरेट कोर्ट में बहुत से गए हैं मुकदमात और बहुत से लोगों का कागजात जो है वो मंजूर हो गए हैं, जिनमें शाह महमूद कुरैशी भी है और इमरान खान के भी इत्तला यही आ रही है कि उनको भी इजाज़त मिल गई लाहौर से इलेक्शन लड़ने की। लेकिन बहरहाल जो मुस्तरद हुए थे उसकी भी कोई वजूहत थी कि एक ख़ास दिन में मुस्तरद जांच पड़ताल के बाद हुए, फिर उसकी अपील का हक़ था तो अपील का हक़ चल रहा है। लेकिन आज एक बड़ी वारदात हुई, वो सेनेट में हुई कि करारदाद आगे कि इलेक्शन मुलतवी कर दिए जाए। किसका इशारा, कहाँ से आई, क्यों हुई? फिर करारदाद पास भी हो गई और तमाम लोगों ने यानी अक्सरियत ने उसके हक़ में हाथ खड़े कर दिए। इन तमाम चीज़ों से आपको बताऊंगा और इमरान खान साहब के मौजूदा रवैये कि इमरान खान साहब जो हैं अभी जेल में हैं, लेकिन वो वहाँ से भी बड़े ख़तरनाक हैं और परेशान होने वाले बहुत परेशान हैं और वो बड़े मुतमईन हैं कि नहीं, कुछ भी नहीं, तहरीक इंसाफ जो है इलेक्शन लड़ेगी और इलेक्शन जीतेगी और फिर उनकी हुकूमत आएगी। उनका एक आर्टिकल छपा है इंटरनेशनल अखबार में और उसमें भी उन्होंने बहुत सी बातें की और फिर वही उन्होंने बातें की जो पहले भी करते रहे, लेकिन इससे सब कुछ चाहते क्या है। इन तमाम चीज़ों पे तफसीलात से आपको बात करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, आते हैं सेनेट पर। सेनेट में करारदाद जमा हुई और वो दिलावर खान ने कराई जो आज़ाद सेनेटर है, और उन्होंने इसमें कहा कि जनाब इंतखाबात को ख़तरा है सर्दी से और दहशत गर्दी से, लिहाजा इंतखाबात मुलतवी कर दिए जाए। और फिर करारदाद पास भी हो गई और सदारत कर रहे थे सादिक संजरानी साहब। कितने लोग थे वहाँ? टोटल 14 सेनेटर थे, क्योंकि जुम्मे का दिन था, नमाज के लिए लोग जा चुके थे, तो 14 में से 12 ने हिमायत कर दी तो अक्सरियत राय होगी, 2 खामोश रहे। लेकिन कहते हैं ये करारदाद दोबारा पेश हुई, फिर उनमें से एक पीटीआई वाले बोले भी, लेकिन असल जो है वो पीटीआई और पीपल्स पार्टी वाले नहीं बोले, बाकी सब ने पास कर दी। कैसे हो गई, क्या हुआ, कहाँ से आई? हामिद मीर ये लाए हैं बड़ी दूर की खबर कि जनाब ये साजिश और ये मनसूबाबंदी सादिक संजरानी के कमरे में हुई और उन्होंने लोगों को गाइड किया कि ऐसा करना, और फिर वो चले गए कमरे से और बाद में फिर सेनेट का इजलास में चले गए। वो वहाँ लोग थे सिर्फ यानी 14, और 14 कम से कम जो है कोरम जो है वो 25 का होता है, लेकिन किसी ने कोरम की भी निशानदेही नहीं की और लोग बाद में आए, बात करना चाहते थे, उनको बात भी नहीं करने दी गई, बल्कि सादिक संजरानी साहब ने कमाल खूबी से इजलास गैर मुइना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया। बात तो एक सही है। बहुत पहले मैंने भी कहा था कि सिर्फ 2-3 चीज़ें हैं। एक थे उस वक्त सैलाब का बड़ा ज़ोर था, नुकसानात का ज़ोर था, तो मैंने कहा था सैलाब भी इंतखाबात को मुलतवी करा सकते हैं। फिर मैंने कहा था सर्दी का सीज़न है, फिर मैंने कहा था दहशत गर्दी है, ये सारी चीज़ें सामने। अब मौलाना फजलुर रहमान साहब यही कहते हैं JUI की थोड़ी सी आगे पीछे कर दिया जाए, मौसम नाखुशगवार है और लोग जो है पोलिंग स्टेशन तक ही नहीं पहुँच सकेंगे या पोलिंग स्टेशन बनाए नहीं जा सकेंगे, तो फिर धांधली के खतरात बढ़ जाएंगे, लिहाजा उन्होंने कहा कि नहीं इलेक्शन आगे। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ कहती है इलेक्शन 8 फरवरी को होना चाहिए, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इज़्ज़त माब काजी फायज़ा कहते हैं पत्थर ते लीक। लेकिन लगता है पाजी कुछ लोग की कोशिश कर रहे हैं इस लीक को मिटान दी। क्या ये लकीर मिट जाएगी? क्या ये लकीर मिटाई जा सकेगी? नहीं। पहले ये कह रहे थे कि यानी लेवल प्ले फील्ड, और कहा जा रहा था कि तहरीक इंसाफ को नहीं मिल रहे, लेकिन मामला ऐसे ही थे कि 2018 में भी यही हुआ था कि नवाज शरीफ को नहीं मिल रही थी, वो शोर मचा रहे थे, वो इलेक्शन से आउट हो गए थे। अब यहाँ इस वक्त तो फैसले होने शुरू हो गए हैं और तहरीक इंसाफ के जिस तेज़ी से कागजात मुस्तरद हुए थे उसी तेज़ी से बहाल भी होने शुरू हो गए, मंजूर होने भी शुरू हो गए। लिहाजा लेवल प्ले लग रहा है कि फील्ड मिल रही है, लेकिन कहाँ से, किसके इशारे पे? एक ऑडियो लीक हुई है कहीं से, उसमें कोई शख्स बात कर रहा है, 2 शख्सियात आपस में बातें कर रही हैं, अंदाज़ा आप खुद लगा लें
اور میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ بھائی میں چھوٹا بندہ ہوں، میں رسک نہیں لے سکتا۔ اس آڈیو میں یہ کہ یہ کیا ہو رہا ہے، کیوں تحریک انصاف کے حق میں فیصلے آ رہے ہیں، تو جواب مل رہا ہے جناب آئین اور قانون کے مطابق فیصلے ہو رہے ہیں۔ پھر یہ سوال ہو رہا ہے کہ جناب ہم نے تو آپ کا بڑا خیال کیا تھا، آپ کے خلاف ریفرنس آیا تھا، لوگ آپ کو سزاوار کرنا چاہتے تھے، لوگ آپ کو بھگانا چاہتے تھے، لوگ آپ کو عدلیہ سے باہر کرنا چاہتے تھے، لیکن ہم نے بڑا پیار کیا آپ سے، تو یہ کیا ہو رہا ہے، تو آپ یہ کیا کر رہے ہیں، ایسا نہ کریں۔ انہوں نے کہا جناب میں نہ کسی کے حق میں کر رہا ہوں، نہ میں کسی کے خلاف کر رہا ہوں، اگر آئین اور قانون اجازت دیتا ہے تو پھر اس کے مطابق ہوتا رہے گا، چاہے میرے حق میں ہو، مجھے نقصان ہو، مجھے فائدہ ہو، مجھے اس سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ آڈیو بھی ایسی لگ رہی ہے کہ بھئی یہ آڈیو کیا چاہتی ہے، کس کے اشارے پہ آڈیو آئی ہے، کس کے اشارے پہ قرارداد آئی سینٹ میں۔ اچھا اگر دیکھا جائے تو قانونی طور پر، آئینی طور پر، پارلیمانی طور پر یہ قرارداد کسی حیثیت کی مالک نہیں ہے۔ کیوں کہ سینٹ نے کوئی قانون نہیں بنا دیا اور قرارداد پاس ہو گئی، ٹھیک ہے، جتنے لوگ تھے انہیں پاس کر دی۔ تو ابھی لیکن ایک سوال نشان ہو گیا، اور جو شہ سرخی تو بن گئی کہ سینٹ نے انتخابات ملتوی کرنے کی قرارداد پاس کر دی۔ آگے کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا نہیں۔ اگر دیکھا جائے تو مملکت نے انتظامات سارے کر لیے، 9,85,413 افراد کی نومبر کے آخری ہفتے سے ٹریننگ کی گئی، تربیت یعنی الیکشن کے لیے تیاری مکمل۔ اس وقت جو موجودہ حالات میں ہے کہ 5,79,000 کے قریب جو لوگ ہیں وہ تربیت حاصل کر چکے ہیں، جو باقی 4 لاکھ اور کچھ رہ گئے ہیں ان کی تربیت بھی 1 فروری کو مکمل ہو جائے گی۔ یعنی الیکشن کا معاملہ تو سیدھا سیدھا ہے۔ اب الیکشن ملتوی کرانا تو پھر قرارداد سے تو نہیں ہو سکتا، تیاری پوری ہے، پتھر تے لیک ہے کہہ رہے ہیں، لیکن مسئلہ بن گیا ہے کہ کہیں نہ کہیں سے ایسا کچھ چکر ہے، اور معاملات ایسے ہیں کہ جو پارلیمانی نظام ہے اس کی بساط کو لپیٹا جائے یا اس کو تباہ کیا جائے یا جمہوری نظام کا خاتمہ کیا جائے۔ کیوں کہ جس انداز میں عمران خان صاحب بھی جیل میں بیٹھے ہوئے جارحانہ ہو گئے کہ انہیں الیکشن کمیشن کی توہین کا جو تھا مسئلہ مقدمہ تھا، توہین الیکشن کمیشن پہ، اس میں فرد جرم عائد ہوئی تو ایک تحقیقاتی کمیٹی گئی تو عمران خان صاحب پہ گئے، بالکل مولا جٹ بن گئے، ہوئے میں دیکھ لوں گا تم لوگوں کو، تمہارے سب کے مجھے نام بھی یاد ہیں، عہدے بھی یاد ہیں، آرٹیکل 6 کی کارروائی ہوگی تمہارے خلاف جب میں اقتدار میں آؤں گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انہیں یقین ہے کہ میں اقتدار میں آ رہا ہوں، پھر میں نبڑ لوں گے کک کر کے۔ تو وہ جو دھمکی انہوں نے دی وہ کیا تھی؟ اگر اس دھمکی کو مان لیا تو کیا سمجھتے ہیں کیا وہ الیکشن ملتوی کرانا چاہتے ہیں؟ اس وقت اگر دیکھا جائے موجودہ سیناریو میں تو الیکشن کرانے کے لیے پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف ہی تو سب سے آگے، الیکشن ہونا چاہیے، وقت پہ ہونا چاہیے، 8 فروری کو ہونا چاہیے، پہلے ہی قانونی بے ضابطگی ہو گئی کہ وہ جو 90 دن کے اندر ہونے تھے وہ نہیں ہو سکے، تو یہ کیا مسئلہ ہے؟ پھر ان کا ایک آرٹیکل چھپ گیا، اس آرٹیکل میں پھر وہی ایک امریکہ کے کہنے پہ جناب یہ گرائی گئی حکومت، میرے خلاف یہ ہوا وہ ہوا وہ ہوا، وہ بھی قابل گرفت آرٹیکل، تو بڑی دھوم ہے اس کی بھی۔ لیکن جو حمایتی عمران خان کے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں عمران خان کا طلسم دیکھیں کہ یہ واحد قیدی ہے سیاسی جو قید میں بھی رہ کے حکومتوں کے لیے بھی اور سیاستدانوں کے لیے بھی اور پارٹیوں کے لیے بھی خطرہ ہے، جس سے ابھی بھی لوگ خوف زدہ ہیں اور لوگ الیکشن ملتوی کرانا چاہتے ہیں۔ اور پھر دیکھیں کہ وہ وہاں بیٹھ کے بھی وہ کہہ رہا ہے کہ ایک ایک سے نبٹ لوں گا، یعنی وہ دلیر ہے، بہادر ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو قید میں رہے، انہوں نے وہاں سے ایک کتاب لکھی تھی، لیکن بعد میں وہ کتاب شائع ہوئی، لیکن انہوں نے وہاں سے کوئی کتاب نہیں لکھی، صرف ایک آرٹیکل بھیجا اور اس کا شور مچ گیا۔ تو آخر کیا مسئلے مسائل ہے؟ یعنی عمران خان کو کہاں سے لاڈلا پن جو ہے ان کا ابھی بھی چل رہا ہے یا نہیں، کہاں سے ان کو اشارہ ملتا ہے، کہاں سے ان کو سہولت ملتی ہے کہ ان کے آرٹیکل بھی انٹرنیشنل پریس میں چھپ رہے ہیں اور ان کی باتیں بھی آگے جا رہی ہیں، اور پیمرا تو کہہ گیا کہ نہیں ہم نے کوئی پابندی نہیں لگائی، یہ تو میں نے آپ کو کل بتا ہی دیا تھا۔ تو ساری دنیا کو پتہ لگ گیا کہ یہ معاملات کیا ہیں۔ بہرحال الیکشن جو ہے وہ 8 فروری کو ہونے چاہیے، تیاریاں مکمل ہیں، ابھی وہ گہما گہمی نہیں ہوئی، لیکن لاہور میں بلاول بھٹو کے امیدوار بننے کے بعد بھی گہما گہمیاں شروع ہو گئی، پیپلز پارٹی زندہ ہوتی لگ رہی ہے تھوڑی بہت، اور
نون لیگ میں جو معاملات تھے ان کو بھی سدھارا جا رہا ہے کہ لاہور کی 14 حلقوں کی سیٹوں کا اعلان کر دیا. سردار صادق یعنی ایاز صادق کا جو معاملہ تھا روہیل اصغر سے وہ بھی طے ہو گیا کہ روہیل اصغر الیکشن لڑیں گے اور یہ جو ہے انتظار کریں گے ضمنی الیکشن کا. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.